الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر قسم کی تکبیرات اور تحلیلات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اس ساری کائنات کا مالک اور خالق ہے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اپنی امت کو جینے کا سلیقہ سکھایا۔ ایک حدیث مبارکہ سماعت فرمائیے اور اسی پر ہی گفتگو انشاءاللہ ختم کر دی جائے گی۔ اللہ کریم مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما، پھر ہم سب کو اس حدیث مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا
اللہ اللہ و ان محمد رسول اللہ و یقیم الصلاۃ و یؤتی الزکاۃ فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ إِلَّا بِحَقِّ الْإِسْلَامِ وَحِسَابُهُمْ عَلَى اللَّهِ رواہ البخاری. ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا، میں لوگوں کے ساتھ قتال کروں، کب تک؟ سوال یہ ہے، اور یہی سوال صحیح مسلم کی ایک حدیث میں علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس موقع پر کیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، علی جاؤ اور لوگوں سے قتال کرو، پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا. آپ نے چند قدم اٹھائے، خیال آیا کہ کب تک لوگوں کو دعوت دیتا رہوں گا، اپنے خالق کا تعارف کرواتا رہوں گا، دنیا میں رہنے کا سلیقہ بتلاتا رہوں گا. تو کمال کی اطاعت و فرما برداری. حالانکہ ان کے پاس سوال تھا، جواز تھا، چہرہ آپ نے سامنے رکھا، پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، کیونکہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تھا پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا. پوچھتے ہیں اللہ کے نبی کب تک؟ فرمایا جب تک یہ گواہی نہ دے دیں کہ اللہ کے سوا کائنات میں کوئی معبود برحق نہیں. یہی بات ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں. کہ حتی یشہدو الا الہ الا اللہ، کہ جب تک اس قوم کو، امت محمدیہ کو، الہ کا تعارف نہ ہو جائے، یہ پہلا قدم ہے. جیسے میں جب آیا ایک بزرگ تلاوت کر رہے تھے، وہ آیت کریمہ ہمارے لیے دعوت ہے، ہمیں سلیقہ سکھاتی کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک. اے انسان، تجھے کریم رب سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے، ڈال دیا ہے؟ وہ تو وہ ذات ہے جس نے تجھے پیدا کی ہے. تو نمبر ایک، حتی یشہدو الا الہ الا اللہ، کہ یہ گواہی دو، معبود برحق دو چار دس بیس ہر بستی کا علیحدہ نہیں ہوتا، معبود برحق ایک ہے اور وہ عرش پر مستوی. اور یہ وہ پیغام ہے جس نے پوری دنیا کو، ہر بستی اور ہر امت کے لیے اللہ تعالی نے یہی پیغام دے کر انبیاء کو مبعوث فرمایا. اور میں کوشش کروں گا کہ اپنی ہر بات کا خود ذمہ دار ہوں، اور اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی حدیث سے آپ کو ہر بات کی دلیل سناؤں. ہر پیغمبر نے اپنی امت کو یہ سبق دیے. وہ سبق کیا ہے؟
کہ اگر دنیا میں جینا ہے تو ایمان کا عقیدے کا حصہ بنائیے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہر نبی نے اپنی قوم کی اصلاح کی، ہر پیغمبر نے اپنی امت کی اصلاح فرمائی. اس میں نقطہ آغاز کیا تھا؟ حَتَّى يَشْهَدُوا أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ مشکل کشا، حاجت روا، اولاد دینے والا، بگڑیاں بنانے والا، کشتیوں کو کنارے پر لگانے والا، عزت اور ذلت کا مالک، موت و حیات کا مالک، نفع اور نقصان کا مالک، وہ ایک ہے دو نہیں. اس لیے فرمایا قل هو اللہ احد. یہ ہر انسان کو یہ صورت آتی کہ کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ الصمد وہ بڑا بے نیاز ہے، اس کی بے نیازی کے کیا کہنے. نہ دینے پر آئے تو مکہ کے بڑے بڑے چودھریوں کو اسلام اور توحید کا جینے کا سلیقہ وہ ہی نہ دے، اور دینے پر آ جائے تو در یتیم محمد کو اٹھا کر امام الانبیاء بنا دے. کمال کا وہ بادشاہ، کمال کا بادشاہ، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. ایمان کا حصہ یہ بنائیے کہ اللہ الہ الا اللہ، الہ ایک ہے. الہ کا معنی عبادت صرف ایک رب کی ہو، اس کی عبادت میں، اس کے احکام میں، اس کی ذات میں دنیا کا کوئی بھی زندہ یا مردہ، پتھر یا درخت، کوئی شے ایک ذرے کے برابر بھی اس رب کو اپنی اس حکومت میں شراکت برداشت نہیں. یہ پہلا. اور جس انسان کو یہ سمجھ آ جائے نقطۂ آغاز، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گردن مبارک میں چادر ڈال کر جب گلے کو گھونٹنے کی کوشش کی تو کائنات کے صدیق نے آ کر ایک جملہ کہا تھا، اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ. نبی چاہتے تھے کہ مکہ کا ہر باسی بیت اللہ میں رکھے ہوئے لات اور منات سے ہٹ کر اس بیت اللہ کے مالک اللہ کے سامنے جھک جائے. یہ اصلاح کا سب سے بڑا سلیقہ اور دنیا میں رہنے کا طریقہ تھا، جس کی صدا مکہ کے باسی آپ کی برادری اس صورت میں دے رہے. تو نمبر ایک، حتی یشہدو ان لا الہ الا اللہ، توحید میں خلل نہ ہو، جھول نہ ہو، دل کے کسی کونے کے اندر یہ شک بھی نہ ہو کہ رب نہیں سنتا، رب نہیں دیتا. وہ بڑا حکیم ہے، اس کی حکمتیں دنیا کا کوئی انسان بھی نہیں جان سکتا. آپ دیکھیے، ایک ہی گھر ہے، ایک ہی ماں باپ ہے، حقیقی ماں باپ کے پانچ بیٹے ہیں، ہر ایک کی قد کاٹھ، عقل، دن، کاروبار، تجارت سب مختلف ہے. اب بھائی مل کر کہیں باپ ایک، ماں ایک، خاندان ایک، نسل ایک، سب نے ماں کا باقاعدگی سے دو سال دودھ پیا ہے، لیکن تم کوٹھیوں کے مالک اور میں تمہارے گیٹ پر چپڑاسی لگا ہوا ہوں، یہ کیا ہے؟ یہ اس کی حکمتیں ہیں اور وہ ہی جانتا ہے. وہو الحکیم الخبیر. تو نمبر ایک، اس آدمی کو دنیا میں رہنے کا سلیقہ آ جائے گا جب وہ جگہ جگہ بنے ہوئے مقبروں سے اپنی جبینوں کو ہٹا کر اللہ کے سامنے جھکنے لگ جائے. نمبر دو، وَأَنَّ محمد الرسول اللہ. اس آدمی کو سلیقہ آ گیا ہے جو یہ کہہ دے کہ کائنات کے اندر صرف ایک ہی ہستی ہے، عبادت اللہ کی اور اطاعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ
انسانوں سے مل کر ایک معاشرہ قائم ہوتا ہے. اس معاشرے کو بنانے کا سلیقہ کیا ہے کہ سب کے سب اس علاقے کے اندر رہنے والے ایک رب کی عبادت کرنے والے, عبادت اس کی کیسے کریں, طریقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ آخر اس پیغمبر کا طریقہ, یہ حدیث مبارکہ, بنی الاسلام علی خمس, شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, یہ اسلام کی بنیاد ہے کہ ہمیں خبر ہو کہ دنیا کا کوئی بھی کام, وہ تجارت, وہ غمی, وہ خوشی, وہ نسل, کوئی بھی کام قدم بعد میں اٹھایا جائے گا, پہلے پوچھا جائے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں. ایمان کا حصہ بنائیے. ویسے بزرگ تو دنیا میں بہت, اور ہم کسی بزرگ ولی کسی کے انکاری نہیں, فرق ہے صرف کہ ہمیں دنیا میں رہنے کا سلیقہ سکھایا ہے تو ایک ہی شخصیت نے, اور اس کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم سب دنیا کے بزرگوں کو جمع کر لیں, ساروں کو جمع کر لیں, میرے بھی ہوں, غیروں کے بھی ہوں, اپنوں کے بھی ہوں, دشمنوں کے بھی ہوں, سب کو جمع کر لو. ایمانداری سے بتائیے گا, ایک پڑھنے میں ان سب کو بٹھا کر دوسرے پڑھنے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو گفتگو, جو کلام پیغمبر کریں گے, دنیا کا کوئی انسان اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور یہ ایسا ہوا, پیغمبر کو تولا گیا, فرشتے آسمان سے دو اترے, اور ایک پڑھنے میں انسانوں کا جب غفیر بٹھائے, اوپر والے نے کہا تو ساری دنیا کو بٹھا لے, پیغمبر جیسا دنیا میں رب نے نہ پہلے پیدا کیا تھا نہ بعد میں پیدا ہوا. وان محمد رسول اللہ, ایمان کا حصہ بنائی. جس کو یہ خبر ہو جائے کہ میرا قائد آدم, رہبر آدم, مرشد آدم ایک, جیسے آپ دیکھیے اس پر ایک ہی واقعہ, پھر آگے چلتے ہیں. صلح حدیبیہ آپ کو یاد ہوگی, آپ ماشاءاللہ بڑے لکھے لوگ ہیں, میں تو شریعت کے ایک ادنا سا طالب علم ہوں. صلح حدیبیہ پر مختصر سے اس کے اندر سے جب سہیل آیا, کہا صلح کرتے, کہا لکھو. کیا لکھو؟ پہلی بات سنیے گا ذرا, کہا واپس پلٹ جاؤ, عمرہ نہیں کرو گے, اگلے سال آؤ گے. آپ نے فرمایا لکھ لو, لکھ لو. صحابہ کا جمع غفیر ہے, احرام باندھے ہوئے, لبیک کہہ رہا ہے. سہیل کہتا ہے پہلی شرط, پہلی شرط پلٹ جاؤ, اگلے سال آؤ گے. آپ نے فرمایا سہیل لکھو, لکھ لو. صحابہ پریشان ہو گئے, ہم تو عمرہ کرنے جا رہے ہیں, آپ فرمایا لکھو. دوسری شرط, کہا مکہ سے کوئی شخص اگر مسلمان ہو کر مدینے آئے گا, دیکھیے گا آپ کو فوراً واپس کرنا ہوگا, اور اگر مدینے سے کوئی مسلمان پلٹ کر ہمارے پاس آئے گا ہم کبھی نہیں دیں گے. آپ نے فرمایا لکھو, لکھو. شرطیں طے ہو رہی ہیں, صحابہ پریشان ہیں, اور سب سے زیادہ پریشان عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی. سہیل کہنے لگا دستخط کرو,
کہا سہیل تم بھی کرو. اس نے کاغذ لیا اور لکھ دیکھا پڑھا من محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہتا میں نہیں کرتا. آپ نے فرمایا جو تم نے کہا میں نے وہی لکھا, میں نے دستخط کر دیے, تم کیوں نہیں کرتے؟ کہا اگر یہ مان لے کتاب اللہ کے رسول ہے پھر جھگڑا کیسا. وان محمد رسول اللہ, اگر یہ مان لے تو پھر جھگڑا کیسا, پھر جاؤ بیت اللہ میں. جھگڑا یہی ہے کہ ہم آپ کو اللہ کا نبی نہیں مانتے. یہاں لکھو محمد بن عبداللہ کی طرف سے. آپ نے فرمایا لکھو لکھو. علی کے ہاتھ میں کاغذ ہے, آئیے گا اپنے موضوع کی طرف. کہا یہ کاٹ دو علی, یہ کاٹ دو اور لکھو عبداللہ کے بیٹے محمد کی طرف سے صلی اللہ علیہ وسلم, جسے سلیقہ آ جائے نبی کے اس حدیث کا مصداق بنے. وہ کہنے لگا اللہ کے نبی, علی فرمانے لگے اللہ کے نبی عرض کی میرا یہ ہاتھ اجازت نہیں دیتا کہ میں یہ لفظ کاٹ دوں. آپ نے فرمایا مجھے بتلا, میں لائن پھیر دیتا اس کے اوپر. عمر بن خطاب بڑے جلالی پریشان ہو گئے, سیدھے ابو بکر کے پاس پہنچے. ابو بکر شرطیں طے ہو گئی ہیں. کہا کیا ہوا ہے؟ کہا یہ شرطیں انتہائی پستی کے ہم عالم میں ہیں, یہ شرطیں. ابو بکر نے ایک ہی بات کہی جسے سلیقہ آ جائے, آئے آئے. کہا عمر کیا تو نہیں جانتا ہوا رسول اللہ, وہ اللہ کا رسول ہے. عمر کو چین نہ آیا, سیدھا نبی کے خیمے میں. کہا اللہ کے نبی بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہو. کہا مجھے دو باتیں بتلاؤ, ہم حق پر ہیں؟ فرمایا ہم حق پر ہیں, ہم ایک رب کو ماننے والے. دنیا کے بنائے ہوئے سلیقے اور ایٹیکیٹس آپ نے دیکھ لیے ہوں گے. آؤ پیغمبر کے شاگردوں کا طریقہ, کام حق پر ہے اور وہ باطل پر ہے. کہا ہمارے فوت ہوں تو جنت میں؟ فرمایا جنت میں. کہا ان کے مرے دوزخ میں؟ کہا دوزخ میں. کہا اللہ کے نبی پھر اتنا دب کر ہم صلح کیوں کریں؟ فرمایا عمر انا رسول اللہ, میں اللہ کا رسول ہوں, میں نے یہ ساری صلح اس کی اجازت کے ساتھ کی. یہ ہے رہنے کے طریقے جو آج امت کی اکثریت کو خبر نہیں. نہ رب کی عبادت ایک کی ہو رہی ہے, نہ اکیلے نبی کی اطاعت ہو رہی, ویسے ایٹیکیٹس کی بھرمار ہے. اٹھنا ہے تو ٹشو استعمال کرنا ہے, بیٹھنا ہے تو کارپٹ پر جوتے اتار کر, دنیا جہان کے لیے. وان محمد رسول اللہ, یہ ایمان کا حصہ بنائیے. رمضان المبارک آ رہا ہے, اپنے آپ کو سنواریے. ایک نخلی روضہ ہمیں جہنم سے 70 سال دور کر دیتا ہے, اور فردی کے تو کیا ہی کہنے. لیکن پہلے سلیقہ تو دیکھے, طریقہ تو پوچھے, اپنی توحید کو خالص کرے, عبادت اس کی اور اطاعت صرف محمد الرسول اللہ. نمبر 3, اب عقیدہ تو ٹھیک ہو گیا, معاشرے کے اندر سب کا عقیدہ ٹھیک ہو گیا, سب کو خبر ہو گئی ایک اوپر ہے اور ایک نیچے. ماننی اس کی ہے, عبادت اس کی کرنی ہے, طریقہ اس سے پوچھنا ہے. اب دنیا میں کہہ رہے کیسے؟ نمبر 3, وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ, نماز پڑھیے, نماز پڑھیے. میں نمازی, میری بیوی بے نماز, میری بیٹیاں بے نماز, میرے بیٹے بے نماز, میری فیکٹری کے ملازم بے نماز. سوچئے گا ذرا. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ, نماز کا قیام, نماز کو قائم کیجئے گا.
قائم کرنے کا معنی کیا ہے؟ وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، مسجدوں کو آباد کیجئے گا. پھر سن لیجئے، گھر میں بغیر کسی شرعی عذر کے مرد کی نماز فرض رکھتے اللہ قبول ہی نہیں کرتا. اور ہم نے مصلے اپنی دکانوں پر بٹھائے ہوئے ہیں، اپنی فیکٹریوں میں لگائے ہوئے ہیں، اپنے تھڑے پر رکھا ہوا ہے. اور خطیب صاحب کئی جلسے کر کر آئے ہیں، تھک گئے ہیں، تو وہ جہاں کھانا کھایا وہی دو رکھتے شروع کر دیے. ویقیم الصلاۃ، اس پر بھی ایک مثال. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری ہے، زندگی کے 5 دن باقی رہ گئے. آپ نے فرمایا نماز پڑھ لی ہے؟ اللہ اکبر. ہم بیمار ہو جائیں اپنی نمازیں چھوڑ جاتی. میں نے کتنوں کو دیکھا، اللہ، بوڑھے ہو گئے، بیمار ہو گئے، پیرالائز ہو گئے، نماز کہتی میں پاک ہی نہیں تو نماز کیسے پڑھوں، نماز کیسے پڑھوں. بیٹا بھی کہتا ہے اب بیمار ہے، پیشاب نکل جاتا ہے، نماز اما جی کیسے پڑھے. میں ایک اپنی بزرگ خاتون کو ملنے گیا، بیمار تھی، بڑی نمازی عورت تھی، کئی مہینے بیمار ہوئی، بستر پر آ گئی. میں نے سلام کے بعد پوچھا نماز؟ کہا 4 مہینے ہو گئے میں نے کوئی سجدہ نہیں کیا، کوئی سجدہ نہیں کیا. میں نے مٹی منگوائی، تیمم کروایا، نماز پڑھائی. اب اس سے پوچھو کیا پوچھنا چاہتی. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، جس کی نماز ہی نہیں. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو تم مسجد کی طرف جاتے ہوئے دیکھو تم اس کے ایمان کی گواہی. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، وہ تو جانور ہے جو نماز نہیں پڑھتا، اسے کیا سلیقہ اور طریقہ دنیا میں رہنے کا. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، کل میں پشاور میں تھا، ہوم ڈپارٹمنٹ میں مجھے کام تھا، ظہر کی اذان ہوئی، وہ پٹھان اس طرح نکلے جیسے مچھلی پانی کی طرف جاتی. بہت بڑی مسجد، اندر کا حال، باہر کا سین، سب مکمل ہو گیا، لوگ پھر بھی کھڑے. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، اور ہماری حالت دیکھنی ہو تو کسی شادی یا غمی یا کانفرنس میں دیکھ لو، کارکنان 3 3 نمازیں غائب فجر پہ اٹھ کے پڑھیں گے. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، اگر توحید اور اطاعت اس کا فہم آ گیا تو نمبر 3 زندہ رہنے کا دنیا میں طریقہ یہ ہے، جب اذان آئے اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر سارے کام چھوڑ کر مسجد میں چلا. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے ہم گھر میں بیٹھے ہوتے، اللہ کے پیغمبر سے پیار اور محبت کی مجلس لگی ہوتی، اچانک بلال کی آواز آ جاتی، اللہ اکبر اللہ، اللہ سب سے بڑا ہے. پیغمبر کی کیفیت یہ ہو جاتی، ایسا لگتا تھا عائشہ کو پہچانتے تک نہیں یہ کون ہے. اور ہماری اکثریت کہتے وہ مسجد ہے، آپ پڑھائیں میں ادھر ہی بیٹھا ہوں. آپ نے دیکھا نہیں کتنے دوست، ایک نمازی ہے باقی بے نماز ہے، اور نماز پڑھنے چلے مسجد کے دروازے، میرے کپڑے ٹھیک نہیں تم پڑھاؤ. اس نے تسلی سے نماز پڑھی، اپنے رب سے باتیں کی اپنے رب سے. باہر والا کہتا ہے کس چیز نے پکڑ لیا تھا، اس کہنے والے نے کہا مجھے اس نے روک لیا تھا جس نے تجھے روکا ہوا ہے، وہ تجھے اپنے گھر میں نہیں آنے دیتا، میرا باہر نکلنے کو دل نہیں کرتا. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، نماز کا قیام. مسلم اور کافر میں نماز فرق ہے. یہ کیسا معاشرہ ہے، قانونی ہے، توحید پرست ہے، موحدین کی جماعت ہے، اور نمازی
نماز معاف ہے؟ جو شخص نماز اور زکات میں فرق کرے گا میں اس کی گردن کاٹ دوں۔ عمر آگے کہا ابو بکر کلمہ پڑھتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، پھر نماز پڑھتے ہیں، کلمہ پڑھنے والے کی تم گردن کیسے کاٹو گے؟ اے جینے کا سلیقہ سکھایا۔ ابو بکر نے کہا عمر جو ایک رسی بھی نبی کے زمانے میں نبی کو دیتا تھا اور مجھے نہیں دے گا میں اس کی گردن علیحدہ کر دوں گا۔ عمر کہتے ہیں ابو بکر کی استقامت کو دیکھ کر رب نے میرا سینہ بھی کھول دیا، نماز اور زکات میں فرق نہیں ہو سکتا۔ اور ہم کیا کرتے ہیں اکثریت، ہم کرتے ہیں 10 تولے زیور ہے گھر میں، زکات دینی ہے، سال ہو گیا 3 تولے بیٹی کو دے دو، 7 میرے 3 اس کے، زکات نہیں لگتی۔ یہ ہیلے اور بہانے، دنیا میں رہنا ہے تو جو اللہ نے سلیقہ دیا ہے ویسے رہنا ہے۔ کیوں آخر بے شتر بہار کیوں نہیں، کوئی پوچھنے والا ہی نہ ہو، جیسے مرضی رہے، جیسے مرضی رہے، نہیں۔ اس لیے الذی خلقک، وہ خالق ہے، وہ کوئی بھی کام بیکار نہیں کرتا۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، تمہارا کیا گمان ہے تم بیکار پیدا کر دیے گئے، بے مقصد زندگی، دنیا میں جانوروں کی طرح گزار کر چلے جاؤ، کماؤ کھاؤ بچے پیدا کرو۔ یہ تو جانور بھی کرتا ہے، گدھا بھی کرتا ہے، وہ کماتا بھی ہے، بچوں کو دودھ بھی پلاتی ہے، ہم جانور نہیں، اشرف المخلوقات۔ فرمایا جو یہ 4 کام کریں، اب معاشرہ مکمل ہو گیا، غربا موجود تھے، زکات نکالی۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کے امیروں سے لے کر انہی کے غریبوں میں تقسیم کر دو، انہی کے غریب تقسیم کر دو۔ معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے زکات لینے کے لیے گئے، بڑا خوبصورت ابن ماجہ میں حدیث آتی، جہاں سے زکات لی تو انہوں نے کہا اگلا جو گاؤں ہے نا وہاں ایک آدمی رہتا ہے، بڑی اونٹنیاں اس کے پاس ہیں، وہاں سے بھی زکات مل جائے گی۔ وہاں چلے گئے، جا کر بتلایا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمائندہ ہوں، اللہ اکبر، زکات کے لیے آیا ہوں۔ اس نے مرحبا، نبی کا نمائندہ میرے دروازے پر، کہا یہ اونٹ ہے، یہ اونٹنی ہے، یہ ریوڑ ہے، گن لو جتنی زکات بنتی ہے لے لو۔ بھائی تو زکات، ہم تو بہانے ڈھونڈتے رہتے ہیں، اس کو سال نہیں ہوا، اس کو 5 سال ہو گئے، یہ تو میرے نہیں تھے، یہ اس کے تھے، پتہ نہیں کیا کچھ کرتے، اور ایسے گھما گھما کر مسئلہ پوچھیں گے عالم سے تاکہ اس کی زبان سے کہیں نکل جائے ہاں ٹھیک ہے بس۔ مسلمان ایسا نہیں ہوتا۔ حساب لگایا تو 3 سالہ اونٹنی وہ زکات کی بنی۔ وہ کہنے لگا ایک اونٹنی نہیں، میں اپنے ریوڑ کا جو سب سے عمدہ اونٹ ہے وہ زکات میں دوں گا۔ کمال ہے زکات لینے والے کا بھی، پیغمبر کا صحابی جنہیں دنیا میں رہنے کے سلیقے آتے تھے، نوجوان میں کبھی تیرا اونٹ نہیں لے کر جاؤں گا، جتنی زکات بنتی ہے اتنی ہی لے کر جاؤں گا۔ وہ کہنے لگا میں تجھے کبھی نہیں جانے دوں گا، میں تیرے ساتھ یہ اونٹ لے کر محمد کے دربار میں پہنچوں گا صلی اللہ ہو علیہ وسلم۔ کبھی یہ ایمان اور یہ سلیقے تھے۔ آگے صحابی کہنے لگے اللہ کے نبی اس کی زکات یہ بنتی ہے، یہ اونٹ لے کر آیا، کہتے میں نے یہ دینا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے لے لو کیونکہ یہ باخوشی دے رہا۔ بیوت الزکا، اب یہ معاشرہ رہنے کے سلیقے، اب کیونکہ ایک دوسرے کے ساتھ تعلق قائم ہوگا، سب مواحد ہیں، سب محمدی ہیں، سب نمازی ہیں اور سب زکات دینے والے۔ اب ایک کام یاد رکھنا، دنیا میں ایسے زندگی گزارو گے جیسے پیغمبر کے صحابہ کی زندگی، وہ کیا کام ہے؟
فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاشرہ یہ ایسا ہو جائے تو اس کے اندر چار چیزیں یاد رکھ. نمبر ایک, افشو السلام, سلام کو پھیلایا کرو. السلام علیکم, افشو السلام, کیونکہ معاشرہ تشکیل ہو گیا, شرک کا خاتمہ ہو گیا. ایک آمنہ کے لال کو امام آدم مان لی ہے, ارکان اسلام پر عمل ہونے لگ گیا ہے. اب ایک دوسرے کے ساتھ صبح نکلو گے, گھر میں جاؤ گے, فیکٹریوں میں جاؤ گے, کاروبار کرو گے, اب وہاں کا ماحول تبدیل کر دینا. جو ملے اسے کہنا السلام علیکم, افشو السلام. اب میں گھر میں داخل ہوں, چودھری ہوں, خان, سید, گجر, بڑی بڑی قوموں کا سردار, اب گھر میں جاؤں تاکہ بیوی ہے اسے میں سلام کہوں, میری تو چدراہٹ ختم ہوتی ہے. افشو السلام. وہ بیوی بھی دیکھتی ہے 20 سال کے بعد السلام علیکم آپ نے بھی کہہ دی ہے. مانا یہ اللہ سے دعا کر رہا ہے, اللہ میرے اس گھر کو سلامتی کا گہوارہ بنا دے. افشو السلام, افشو السلام. اذا دخلتم بیوتا فسلموا. شیطان کہتا ہے جب بندہ سلام کہہ کر گھر میں داخل ہوتا ہے, اس نے تو گھر میں داخل ہی نہیں ہونے دیا, میاں بیوی میں فساد کیسے ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو آدمی جا رہے ہو اکٹھے کمپنی کرتے ہوئے, راستے میں کوئی آڑ, کوئی درخت, کوئی پتھر, اب اکٹھے گزر نہیں سکتے, ایک ادھر سے آتا ہے ایک ادھر سے, چند سیکنڈ ہی گزرے جو ہی دونوں دوبارہ اکٹھے ہوں, ایک دوسرے کو کہو السلام علیکم. میں تو اس لیے سلام نہیں کہتا کہ یہ میری تنظیم میں نہیں ہے, وہ کہتا ہے یہ میری تنظیم میں جہادی نہیں ہے, وہ کہتا ہے یہ جمہوری نہیں ہے, اور فساد برپا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. او اہل اسلام, رہنے کا سلیقہ پیغمبر نے یہاں تک سکھلایا, یہ تو زندہ ہے, جب تم مردے کے پاس بھی جاؤ قبرستان میں تو کہو السلام علیکم یا اہل القبور, اللہ تمہیں بھی سلامت رکھے. دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام. افشو السلام. آپ گھر میں ذرا صبح شام سلام کر کے تو دیکھیں, دو دن میں مردوں سے کہہ رہا ہوں, دو دن, جب گھر میں آئے, جب کمرے میں داخل ہو, جب بچوں سے ملاقات ہو, السلام علیکم, السلام علیکم. اللہ کی قسم گھر کا نقشہ ہی بدل جائے. بچے کہیں گے توتلی زبان میں السلام علیکم, آپ کا دل خوش ہو جائے گا. بیوی آپ کو کہے گی, اور جس نے کبھی زندگی میں سلام نہیں کیا گھر میں داخل ہوتے ہوئے, چڑھتا بعد میں اور پہلے ماں بہن کی گالیوں سے استقبال کرتا ہے, اسے جینے کا سلیقہ نہیں آتا, اسے نہیں خبر. نمبر دو, واطعم الطعام. سلام کے بعد دیکھو بھوکا کون ہے, اسے کھانا کھلا دو, کھانا کھلاؤ. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین. جایا کرو غربا کے کوارٹروں میں, گھروں میں, مدارس میں, دور دراز علاقوں میں جہاں بھوک نے ڈیرے ڈالے ہوئے, ڈیرے ڈالے ہوئے, وہاں جا کر اپنے ہاتھ سے ذرا کھانا کھلا کر تو دیکھ رب تیری مقدر کو کیسے کرتا, آسمان سے کیسے پانی برستا, زمین کیسے تمہارے گھر میں سونا اگلتی ہے. وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ. لیکن میرے پاس تو وقت ہی نہیں, میری تو گاڑی کا شیشہ کھٹکا اور میں نے 500 روپے نکال کے اس چرسی کو دے دیے, اس نے 500 روپے کو آگ لگا کر چرس کی صورت میں پی لی, میں سمجھتا ہوں کھانا کھلا دی, اور زکات فنڈ میں لکھ لیا کہ زکات 500 روپے کم کر دو, میں رستے میں دے آیا ہوں. اور تجربہ کر کے دیکھا ہے درجنوں مرتبہ مولانا کھانا کھلا دے, پیسے دے دے, بھوک لگی,
میں اسے گاڑی میں بٹھاتا ہوں، کہتے کدھر؟ ہوٹل پر. کہتا مجھے یہی اتارو، پیسے دینے دے دو ورنہ میں نہیں کھاتا. یہ پروفیشنل بیکر ہے جو ہم نے پالے ہوئے، جو ہم نے پالے ہوئے، واقعتاً بھوکے کو کھانا کھلا کر دیکھ. اور میرے پیغمبر علیہ السلام کی صحیح بخاری میں حدیث ہے، ایک عورت نے نجس کتے کو پانی پلا دیا تھا، رب نے اس کے گناہ معاف کر کے جنت کا وارث بنا دیا. وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھانا پکانے لگو تو دائیں بائیں دیکھو، پڑوسی ہیں، غریب ہیں، شوربے کے اندر پانی زیادہ کر لو اور اس کے گھر میں پہنچا دو، اس کے گھر میں پہنچا دو. اَطْعِمُ الطَّعَامَ، عرب کا ایک واقعہ مجھے یاد ہے، ایک عورت کا خامد پیرالائز ہو گیا، آنکھیں بھی جنبش نہیں کرتی تھی، ڈاکٹر نے جواب دے دیا نالیوں کے ذریعے کھا پی رہا، ایک سال، دو سال، تین سال، لیکن زندہ ہے، روح نہیں نکلی، روح اور جسم کا تعلق قائم ہے. رائٹر لکھتا ہے کہ ایک نوجوان لڑکا اور ایک عورت صبح بھی اور شام بھی اس کے سرحانے آ کر بیٹھتی اور سبھی تھی. ایک دن اس آدمی نے اپنی آنکھیں کھول دی، پورا ہسپتال جمع ہو گیا، خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، سر جنبش کی، ہاتھ پیر ہلنے لگ گئے. ڈاکٹر نے اس عورت سے پوچھا آپ کیا نیکی کرتی رہی؟ اگر ہمارے علاقے کی رہنے کا سلیقہ جانتے ہوتی، وہ کہتے ہیں فلاں شاہ صاحب سے تعویذ لے کر آئی ہوں، وہ تعویذ ہی بڑا تکڑا ہے، فلاں بزرگ کی قبر سے راکھ لے کر آئی ہوں. آئے خائے. اس نے کہا میں صبح شام حاضری دیتی اور دیکھتی کہ اس کی نبض چل رہی ہے، اور میں اپنی گاڑی کے اندر دیگے پکا کر میں اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر فقرا کے گھروں میں جا کر اپنے ہاتھ سے دسترخوان بچا کر پانچ سال، دس سال جتنا عرصہ ہو گیا ہے، میں ان کو کھانا کھلاتی رہی اور انہیں ایک ہی بات کہتی تھی کھانے کے بعد، دعا کرو میرا خامن ٹھیک ہو جائے، اللہ کا شکر اللہ نے میرے خامن کو ٹھیک کر دیا. وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، وقت ہونے والا ہے، پانچ منٹ باقی. وَصِلُوا الْأَرْحَامَ، رشتے داروں کو جوڑیے، قطع رحمی نہ کیجیے، کوئی ناراض ہے اسے سلام جا کر دیجیے، السلام علیکم. وَصِلُوا الْأَرْحَامَ، سلام کیجیے اس کو جا کر، آپ حیران ہوں گے کتنا ہی کوئی باغی کوئی ناراض ہے، بھری مجلس میں بیٹھا ہوا ہے، آپ جا کر ہاتھ اس کے سامنے کر دیں السلام علیکم، وہ حیران رہ جائے گا، میں اس کی ماں بہنیں کر دیتا ہوں، خاندان میں اس کو ذلیل کر دیے، یہ مجھے سلام کر رہا ہے، بدل جائے گی دنیا، دنیا میں رہنے کے سلیقے سیکھیے. یہ نہیں کہ وہ سلام نہیں کرتا تو میں دو دفعہ نہیں کرتا، مسجد میں نہیں دیکھتے، ایک ناراض ہو جائے، ہوا ناراض امام سے ہے یا اپنے کسی نمازی نے پاؤں کے اوپر پاؤں رکھ دیا، مسجد چھوڑ کے گھر چلا جاتا ہے، یہ تو دنیا ہے، یہ تو مسلمان ہے. لا يدخل الجنة قاطع، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. اس رحم نے اللہ کا عرش پکڑ لیا، اللہ نے پوچھا کیا بات ہے، کہا اللہ رحم، جو مجھے توڑے تو اسے توڑ دے، جو مجھے جوڑے تو اسے جوڑ دے. اللہ نے وعدہ کیا جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑ کر رکھ دوں گا، اس کے بچوں، اس کے بیوی، اس کے خاندان، اس کے نواسے پوتے، آپ اس میں ایسے مٹھی بند کی طرح رہیں. وَصِلُوا الْأَرْحَامَ، آخری بات آج کی مجلس کی، وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامَ، رات کو نماز پڑھا کر جب لوگ سوئے ہوئے ہوں، ذرا دو رختے پڑھ کر تو دیکھ آج کہ ساری دنیا سوئی بھی ہے، اندھیرا ہے، اور کھڑے ہو کر مسلے پر کھڑا ہو گیا، اور ساری 25 سال کا ہے، 40 سال کا ہے، 60 سال کا ہے، ساری زندگی کے وہ گناہوں کی ویڈیو سامنے لے کر آ، دیکھ آنکھ سے آنسو کیسے گزریں گے، وہ قطرہ زمین پر بعد میں گرے گا، رب چہرے پر جہنم کی آگ کو پہلے ہی حرام کر دے. یہ ہے جنت میں جانے کا طریقہ، دنیا میں رہنے کا سلیقہ. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی
توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thank you.